إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الفرقان کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مخصوص بندے جنہیں قرآن نے عباد الرحمن کے لقب سے یاد کیا ہے کہ رحمان کے محبوب بندے ان کی اللہ تعالی نے تین صفات بیان کی ہیں کہا کہ میرے مخصوص بندے وہ ہیں رحمان کے بندے وہ ہیں کہ لا یدعون مع اللہ الہ آخر جو اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو کی پوجا پرستش نہیں کرتے ولا یقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق اور اللہ کے بندے وہ ہیں جو کسی معصوم جان کا قتل نہیں کرتے کسی کا قتل ناحق ان سے نہیں ہوتا تیسری صفت بیان فرمائی کہ ولا یزنون کہ اللہ کے یہ بندے وہ ہیں جو زندگی میں کبھی زنا بھی نہیں کرتے زنا کاری سے بچے رہتے ہیں وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا اور جو کوئی یہ گناہ کرے گا تو ان گناہوں کے وبال سے اسے دوچار ہونا پڑے گا بخاری شریف کے ایک روایت سے پتہ چلتا ہے کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب ایک صحابی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تین سوالات کیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ ایک صحابی پیارے نبی کی خدمت میں آئے اور آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ اَيُّ الذَّنْبِ أَكْبَرُ عِنْدَ اللَّهِ کہا کہ اللہ کے نبی سب سے بڑا گناہ کون سا ہے اللہ کے نزدیک سب سے عظیم گناہ کون سا ہے تو آپ نے فرمایا ان تجعل للہ ندا وهو خلقک سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ تمہارا خالق ہے اللہ نے تمہیں پیدا کیا اور اس کے اس عظیم احسان کو فراموش کر کے عبادت میں اس کے ساتھ کسی کو شریک کر بیٹھو یہ سب سے بڑا گناہ ہے سائل نے کہا ثم ایم کہا کہ اللہ کے نبی شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ کون سا ہے آپ نے فرمایا ان تقتل ولدك خشیت ان یطعم معك کہ فقر و فاقے کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل کرنا یہ شرک کے بعد دوسرا بڑا گناہ ہے سائل نے کہا کہ ثم ایون
کہا کہ اللہ کے نبی قتل کے بعد سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا ان تزانی حلیلت جارک، اپنے پڑوس کی بیوی کے ساتھ زنا کرنا. زنا زنا ہوتا ہے چاہے وہ کسی بھی اجنبی عورت کے ساتھ کیا جائے، لیکن حدیث میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تخصیص کی ہے ان تزانی حلیلت جارک، اپنے پڑوس کی بیوی کے ساتھ زنا کرنا، اس میں حکمت یہ ہے کہ زنا کے جو زیادہ سے زیادہ امکانات ہوتے ہیں وہ پڑوس کی عورتوں کے ساتھ ہی. روزینہ آتے جاتے ہوئے کئی بار نظریں مل جاتی ہوں گی، چاہتے ہوئے بھی نہ چاہتے ہوئے بھی. اس لیے زیادہ تر زنا کے جو اسباب پیدا ہوتے ہیں، زنا کا جو امکان ہوتا ہے، وہ ہمیشہ پڑوسیوں کے ساتھ ہی. اسی لیے حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا کہ پڑوس کی عورت کے ساتھ زنا کرنا دوسری عام 10 عورتوں کے ساتھ زنا کرنے کے برابر ہے. تو آپ نے فرمایا کہ ان تزانی حلیلت جارک، شرک کے بعد قتل، قتل کے بعد زنا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جواب کی تصدیق میں آسمان سے یہ آیت نازل ہوئی، وحی آئی، والذین لا يدعون مع الله الہا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون. حضرات، ہر دور اور ہر زمانے میں شیطان نے انسان کو جن برائیوں میں مبتلا کر کے گمراہ کیا ہے، ان میں سے ایک بہت بڑی برائی زناکاری ہے، یعنی جنسی خواہشات کی تکمیل کا غیر فطری ذریعہ، غیر فطری راستہ. خواہشات کی تکمیل کا جائز راستہ چھوڑ کر ناجائز ذرائع سے اپنی خواہشات کی تکمیل کرنا، یہ زنا کہلاتا ہے. اور اسلام نے اس جرم کی سختی سے مذمت کی ہے اور اہل ایمان کو اس برائی سے دور رہنے کی تلقین کی ہے. حضرات، زنا ایک ایسا اخلاقی مرض، ایک ایسی اخلاقی برائی ہے کہ کبھی کسی شریف انسان سے اس گناہ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اس گناہ کا سرزد ہونا تو بڑی بات ہے، ایک شریف انسان، باوقار انسان، سنجیدہ انسان، وزندار انسان، ایسے انسان سے کبھی اس گناہ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا ہے. جس انسان سے یہ گناہ سرزد ہو جائے وہ شریف نہیں ہو سکتا، وہ وزندار نہیں ہو سکتا، اس کی شخصیت باوقار اور سنجیدہ نہیں ہو سکتا ہے. شریف انسان سے کبھی اس گناہ کا تصور نہیں کیا جا سکتا. بلکہ شریعت تو کہتی ہے انسان تو انسان، زناکاری ایک ایسا جرم ہے، زناکاری ایک ایسی اخلاقی برائی ہے کہ فطرت سلیمہ اس کو تسلیم کرنے سے انکاری ہے. کائنات کے حیوانات، کائنات کے جانوروں کے نزدیک بھی زناکاری ناقابل تسلیم ہے. بخاری شریف میں اور حدیث کی دوسری کتابوں میں زمانے جاہلیت کا وہ مشہور سا واقعہ جسے مشہور تابعی میمون بن مہران رحمت اللہ علیہ نے روایت کیا، آنکھوں دیکھا منظر، آنکھوں دیکھا منظر انہوں نے روایت کیا. کہا کہ زمانے جاہلیت میں بکریاں چرا رہا تھا جنگل میں، دیکھا کہ ایک بندریا ایک بندر کے پہلو میں سوئی ہوئی تھی. تو ایک دوسرا بندر آیا تو وہ بندریا جو بندر کے پہلو میں سوئی ہوئی تھی آہستہ سے اٹھی، اس بندر سے علیحدہ ہوئی اور اس دوسرے بندر کے ساتھ گئی، اس کے ساتھ منہ کالا کیا، زنا کیا، اور آ کے وہ بندریا دوبارہ پھر سے اسی بندر کے پہلو میں سو گئی. بندر کی قوت شامہ بڑی مثالی ہے. بندر کے اندر سونگ کر بہت ساری باتوں کا پتہ لگا لیتا ہے. وہ بندر جب جاگا اسے اپنی بندریا سے ایک عجیب بو محسوس ہوئی. وہ بندر گیا اور اپنے اور سارے بندروں کو لے آیا. میمون بن مہران کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ سارے بندروں نے مل کے اس بندریا کو رجم کیا، سنگسار کیا. کہا کہ جانوروں کی یہ غیرت جب میں نے دیکھی تو میرا جذبہ غیرت بھی جاگا اور میں نے بھی ایک دو پتھر اٹھا کے جو ہے اس بندریا پہ برسا دیے. حضرات، ایک عجیب و غریب واقعہ، ایک عجیب و غریب واقعہ، لیکن بندر آپ کو معلوم ہے انسان کی نقالی میں بڑا مشہور ہے. انسان کی نقالی کائنات کے جانوروں میں جیسے بندر کرتا ہے کوئی اور نہیں کرتا. تو دیکھو کہ ایک بندریا نے جب بدکاری کر لی تو بندروں کی فطرت نے اس کو تسلیم نہیں کیا، اس بندریا کو رجم کر کے چھوڑا، سنسار کر کے چھوڑا. تو کائنات کے جانوروں کے نزدیک بھی یہ جرم ہے، کائنات کے جانوروں کی فطرت بھی اس زنا کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں. چے جائے کہ ایک شریف انسان اور چے جائے کہ بندہ مومن سے اس گناہ کا سرزد ہونے کا امکان ہو. مومن تو وہ ہوتا ہے کہ پیارے نبی نے فرمایا ورجل دعته امرأة ذات حسب وجمال فقال انی اخاف اللہ. مومنانہ کردار یہ ہے، ایک عورت آگے بڑھ کے دعوت دے رہی ہے، ایک عورت آگے بڑھ کے بلا رہی ہے، برائی کی پرور غلا رہی ہے، اور عورت
عورت بھی کیسی ہے، حسب و نسب والی ہے، اعلیٰ شرف رکھنے والی ہے، خاندانی پس منظر رکھنے والی ہے، خاندانی پس منظر کے ساتھ حسن و جمال بھی ہے، مال بھی ہے، سب کچھ ہے۔ عورت ایک ایسی چیز ہے، اس کے اندر حسب نہ ہو، نسب نہ ہو، خاندان نہ ہو، مال نہ ہو، صرف اگر حسن و جمال ہو تو وہ اتنا بڑا فتنہ بن جاتی ہے۔ جبکہ یہاں حسن بھی ہے، جمال بھی ہے، حسب بھی ہے، نسب بھی ہے، مال بھی ہے، اور ایسی عورت آگے بڑھ کر برائی کی دعوت دے تو مومن کہتا ہے انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں کبھی اس برائی کی طرف قدم نہیں بڑھا سکتا۔ حضرات، شریعت نے زنا کے سلسلے میں سخت سے سخت تعلیمات دی ہیں، سخت سے سخت تعلیمات دی ہیں۔ بخاری شریف کی حدیث میں آپ نے فرمایا لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن، کہا کہ زانی زنا کرتے وقت مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ جس گھڑی وہ زنا کر رہا ہے، جس لمحے وہ زنا کر رہا ہے، جس رات وہ زنا کر رہا ہے، جس جگہ وہ زنا کر رہا ہے، سمجھو کہ اس گھڑی وہ مومن نہیں ہے، اس کے ساتھ اس کا ایمان نہیں ہے، اس کے ساتھ اس کا تقویٰ نہیں ہے، اس کے ساتھ اس کا عقیدہ نہیں ہے۔ اذا زن العبد، دوسری روایت میں آپ نے فرمایا اذا زن العبد خرج منه الایمان فکان فوق راسه کالظلہ، بندہ جب زنا کرتا ہے ایمان اس کے دل سے نکل جاتا ہے اور اس کے سر پہ سائبان کی مانند کھڑا ہو جاتا ہے۔ اگر بعد میں احساس گناہ کر کے توبہ کر لے تو پھر وہ ایمان لوٹتا ہے۔ مسلم شریف کی ایک حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ ولا ینظر الیہم یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم، تین آدمی ایسے ہیں، تین افراد ایسے ہیں، کل روز قیامت نہ اللہ ان سے گفتگو کرے گا، نہ اللہ ان کی جانب نظر اٹھا کے دیکھے گا، اور نہ ہی اللہ ان کے گناہوں سے انہیں پاک کرے گا۔ یہ کون تین بد نصیب ہیں؟ اللہ کی نظر رحمت جن پر نہیں، اللہ جن سے کلام نہیں کرتا، اللہ جنہیں ان کے گناہوں سے پاک نہیں کرتا۔ کہا پہلا شخص شیخ زانن، شیخ زانن، زناکار بوڑھا، بوڑھا ہو چکا ہے اور زنا کی لت چھوڑا نہیں، نعوذ باللہ۔ جیسے شراب ایک لت ہے میرے بھائی، زنا بھی ویسے ہی ایک لت ہے، نعوذ باللہ۔ شیخ زان بوڑھا ہو چکا ہے اور قبر میں پیر لٹکا چکا ہے، لیکن زنا کی اپنی عادت کو چھوڑا نہیں ہے، زنا کی روش جاری ہے اس کی زندگی میں۔ وہ ملک ان کذاب، دوسرا شخص آپ نے فرمایا جھوٹ بولنے والا بادشاہ، حکومت کی کرسی پہ بیٹھ کے جھوٹ بولتا ہے، پوری عوام کو، پورے ملک کو گمراہ کرتا ہے، ملک ان کذاب۔ اور تیسرا عائل مستکبر، فقیر بھکاری، فقیر اور بھکاری ہے، اس پہ تکبر بھی کرتا ہے۔ یہ تین لوگ اللہ کے نزدیک سخت ناپسندیدہ ہیں۔ حضرات، جس زنا شریعت کی نظر میں اتنا بڑا جرم ہے، اتنی بڑی برائی ہے، شریعت کہتی ہے اگر تمہاری بچیوں کے لیے ایسے نوجوانوں کے رشتے آتے ہیں جن نوجوانوں کا زانی ہونا معلوم ہے، حرام ہے ایسے نوجوانوں کو داماد بنا کے گھر لانا، اور اگر تمہارے بیٹوں کے لیے ایسی عورتوں کے رشتے آتے ہیں جن عورتوں کا زانیہ ہونا معلوم ہے تو حرام ہے ایسی عورتوں کو بہو بنا کے اپنے گھر لانا۔ صحابی رسول مرثد بن ابی مرثد الغنوی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مکے میں ایک بدکار عورت تھی جس کا نام تھا عناق۔ عناق نے پیشکش کی، انہیں آفر دیا کہ مجھ سے نکاح کر لو اور میں تم پہ خرچ کروں گی، تمہیں خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پیارے نبی کے پاس حضرت مرثد بن ابی مرثد الغنوی رضی اللہ عنہ آئے، آ کر عرض کیا کہ اللہ کے نبی، یہ عناق اس نے مجھ سے ایسی بات کہی ہے کہ میں اس سے نکاح کر لوں، اگر وہ مجھ پہ خرچ کرے گی مجھے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں۔ آسمان سے فوراً وحی آ گئی، الزانی لا ينكح الا زانی او مشرک والزانیت لا ينكحها الا زانی او مشرک وحرم ذلك على المؤمنین۔ شریعت نے کہا کہ زناکار مرد نکاح نہیں کرتا ہے مگر زناکار عورت ہی سے، اور زناکار عورت سے نکاح نہیں کرتا ہے مگر زناکار مرد ہی، وحرم ذلك على المؤمنین، اور یہ بات مومنوں پر حرام کر دی گئی۔ کون سی بات؟ جس کا زانی ہونا معلوم ہے اسے داماد بنا کے گھر لانا، جس کا زانی ہونا معلوم ہے اسے بہو بنا کے گھر لانا۔ ہاں الا یہ کہ کبھی تھے، غلطی ہو گئی، سچی توبہ ہو چکی ہے، توبہ نصوح ہو چکی ہے، خود کو سنبھال چکے ہیں، زندگی اب سدھر چکی ہے تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں۔ لیکن زنا کی روش پہ ایک لڑکا وہ قائم ہے، زنا کی روش پہ ایک لڑکی جاری ہے، اور ایسوں کو اپنے گھر داماد اور بہو بنا کے لانا اسلام اس کی قطعاً اجازت نہیں دیتا ہے۔ حضرات، زنا کے حوالے سے کتاب و سنت میں اسلام نے دنیا اور آخرت میں سخت سے سخت سزاؤں کی وعید سنائی ہے۔ قرآن نے کہا
الزانیت والزانی فجلدوا کل واحد منهما مئة جلدہ. شریعت کہتی ہے کہ اگر دنیا میں کیا سزا ہے زنا کی, کہا کہ اگر غیر شادی شدہ مرد اور عورت جن کی ابھی شادی نہیں ہوئی ہے وہ زنا کر لیں تو شریعت کہتی ہے دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کھوڑے لگاؤ, اور 100 کوڑے لگانے کے بعد ایک سال کے لیے شہر بدر کرو, یعنی ان کے اس شہر سے نکال کے ایک نئے مقام پہ, نئے شہر میں, نئی جگہ, نئے ماحول میں انہیں ایک سال زندگی گزارنے دو. اگر آج کے الفاظ میں اگر ہم کہیں ایک سال کے لیے جیل بھیج دو, 100 کوڑے لگاؤ ایک سال کے لیے انہیں جیل بھیج دو, اور یہ کس کی سزا ہے؟ زانی غیر محسن اگر شادی شدہ نہ ہو اور زنا کریں تو یہ سزا, اور اگر شادی شدہ ہو, شادی شدہ انسان زنا کرے تو شریعت نے کہا, قرآن مجید کی وہ آیت جو سورۃ الاحزاب میں تھی اور اس کی تلاوت منسوخ ہو چکی ہے, آج قرآن میں وہ آیت لکھی بھی نہیں ملے گی, اس کی تلاوت منسوخ ہے مگر حکم باقی ہے. الشیخ والشیخۃ اذا زنیا فرجموهما البتہ, کہ شادی شدہ مرد اور عورت اگر زنا کر لیں انہیں رجم کرو, سنسار کرو, پتھروں سے مار مار کے ختم کرو. یہ تو دنیا کی بات ہوئی, اور آخرت کی بات بخاری شریف کی حدیث ہے, حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ راوی ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک خواب بیان کیا. کہتے ہیں کہ ایک رات میں سویا ہوا تھا, جبریل امین آئے, میکائیل آئے, دونوں مجھے لے گئے, اور اس رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سارے مناظر دکھائے گئے, عالم برزخ میں آپ کو سیر کرائی گئی, کچھ تو جنتیوں کے مناظر, کچھ تو جہنمیوں کے مناظر آپ کو دکھائے گئے. ایک منظر اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, میں نے دیکھا کہ ایک چولہا ہے, ایک تنور ہے, ایک چولہا ہے جس کا منہ اور جس کا دہانا تو بڑا تنگ اور چھوٹا ہے, اور جیسے جیسے نیچے جاؤ تو بڑا کشادہ ہے, اور اس میں ننگی عورتیں ہیں, ننگے مرد ہیں, برہنہ مرد ہیں, برہنہ عورتیں ہیں, نیچے سے آگ کے شعلے بھڑکتے ہیں اور کباب کی طرح وہ بھونے جا رہے ہیں, چیخے جا رہے ہیں, چلائے جا رہے ہیں. میں نے پوچھا جبریل و میکائل سے, یہ کیا منظر ہے, یہ کون بد نصیب لوگ ہیں؟ جبریل و میکائل علیہ السلام نے کہا, ہاؤلاء الزنات, یہ زناکار مرد ہیں, یہ زناکار عورتیں ہیں, جو نعوذ باللہ دنیا میں زناکاری کیا کرتے تھے, رب العالمین انہیں کل تنور میں, آگ کے تنور میں, فرض کر لو تھوڑی دیر کے لیے تصور کرو چولہا جل رہا ہو اور تصور کرو کہ ہمارا چہرہ اس پہ رکھ دیا جائے, کیا گزرے گی؟ یہ تو پورا تنور ہے, پورا چولہا ہے, اور جہنم کی آگ ہے, جہنم کے شعلے ہیں, اور جہنم کی وہ آگ جس کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا, دنیا کی آگ اس سے 60 پر 9 درجے جہنم کی آگ بڑی ہے, اس سے 60 پر 9 درجے, 70 حصوں میں سے ایک حصہ دنیا کی آگ ہے, باقی 60 پر 9 درجے وہ آگ ہے, اور اس آگ میں برہنہ جلائے جائیں گے, برہنہ تڑپائے جائیں گے, یہ زانی مرد اور یہ زانی عورتیں. عالم برزخ کے مناظر تھے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دکھائے گئے. تو حضرات, انسان وقتی لذت کے لیے, وقتی لذت کے لیے اپنی عاقبت کا سودا کر بیٹھتا ہے, اپنی آخرت کو گنوا بیٹھتا ہے, اپنے اخلاق کا سودا کر بیٹھتا ہے, اپنی جوانی کو داغدار کر بیٹھتا ہے, اپنے اخلاق کو گنوا بیٹھتا ہے, اپنی نیک نامی کو بدنامی میں تبدیل کر لیتا ہے. شیطان کا فریب ہے یہ, اور شیطان کا دھوکہ ہے یہ. حضرات, کتاب و سنت کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو خاص کر کتب احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی علامتیں بتائی ہیں کہ قیامت جب قریب ہوگی تو دنیا میں زناکاری بہت عام ہو جائے گی, بے حیائی عام ہو جائے گی, عریانیت عام ہو جائے گی, زناکاری عام ہو جائے گی, اور اتنی عام ہوگی. پیارے نبی نے فرمایا چلتی سڑکوں پر زنا ہوگا, اور آپ نے فرمایا کہ اس دور میں سب سے اچھا انسان وہ ہوگا جو سڑک پر زنا کرنے والے جوڑے سے یہ کہے گا, ذرا سائڈ میں چلے جاؤ, یہاں کیوں کر رہے ہو؟ روکے گا نہیں, منع نہیں کرے گا, بس یہ کہے گا کہ ذرا بازو چلے جاؤ, کہا کہ یہ اس دور کا سب سے اچھا انسان ہوگا. اور پیارے نبی نے یہ بھی فرما دیا, جب یہ زناکاری عام ہوگی, برائی عام ہوگی, بے حیائی عام ہوگی, اللہ رب العالمین سزا کے طور پہ بیماریوں کو مسلط کرے گا. حضرات, اللہ کی قسم, انسان آج جتنا بیمار ہے تاریخ میں کبھی اتنا بیمار نہیں تھا.
ये जिस्म जो देखने में बड़े वीआईपी किस्म के लगते हैं, बड़े खुशनुमा लगते हैं, हसीनो जमील लगते हैं, काजल सजाई हुई आंखें, पाउडर लगाए हुए चेहरे, खुशबू लगाए हुए लिबास, इंसान देखने में जितना संवरा हुआ है अंदर से उसी कदर कमजोर है, अंदर से उसी कदर बेकार है, अंदर से उसी कदर बीमार है। वो खुद बीमार, उसकी रूह बीमार, उसका जिस्म बीमार, सेहत चली गई। प्यारे नबी ने फरमाया लम तज़हर अल-फाहिशतु फी क़ौमिन क़त हत्ता युलिनु बिहा, कि जिस कौम में भी बुराई आम होगी, जिना आम होगा, अलानियतन जिना होने लगे, अल्लाह उस कौम के अंदर ताउन को आम कर देगा, प्लेग के मर्ज को आम कर देगा। वल औजा अल्लती लम तकुन मदद फी असलाफहिम, वल औजा अल्लती लम तकुन फी मदद फी असलाफहिम, और ऐसी ऐसी बीमारियों को अल्लाह आम करेगा कि उनकी गुजरी हुई नस्लों ने उन बीमारियों के नाम भी नहीं सुने थे, उन बीमारियों के बारे में देखा और सोचा भी ना था। आज देखो, आज इंसान फितरत से बगावत कर रहा है, अल्लाह के कानून से बगावत कर रहा है, बेहयाई और उड़ियानियत का चलन चल रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आज इंसान को नऊज़ बिल्ला ऐसी बीमारियां मुसल्लत कर रखी है। हज़रात, इस वक्त हमारे मुल्क हिंदुस्तान को जो चैलेंजेस दरपेश हैं, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में जो बड़े बड़े प्रॉब्लम्स हैं, तो उनमें एक बहुत बड़ा मसला औरतों की नामोस और औरतों की आबरू का मसला है। इस मुल्क में औरत महफूज ना रही, इस मुल्क में औरत महफूज ना रही, औरत की आबरू महफूज ना रही, औरत की नामोस महफूज ना रही। नऊज़ु बिल्लाह, जिनाकारी आम है, शहर शहर आम है, गली गली आम है, और नऊज़ु बिल्लाह बालिग औरतों की बात तो छोड़ो, नाबालिग बच्चियां महफूज ना रही। एक जायजे के मुताबिक, एक सर्वे के मुताबिक जो 2013-2014 का है, कि इस मुल्क में हर साल 7,200 से 10,000 नाबालिग बच्चियों का रेप होता है। सालाना, सालाना 7,200 से 10,000 बच्चियों का रेप होता है एक सर्वे के मुताबिक। और ये सर्वे रिपोर्ट ये भी कहती है, जबकि रेप के वाकियात बहुत होते हैं, पुलिस के पास जो आते हैं 5 से 6% ही आते हैं, पुलिस के पास जो आते हैं 5 से 6% आते हैं। वो 5 से 6% वाकियात जिनकी कंप्लेंट पुलिस में होती है, उसका सर्वे बताता है कि सालाना 7,200 से 10,000 नाबालिग बच्चियों का रेप होता है। और हजरात, पिछले दिनों 8 साल की 8 साल की उस मासूम बच्ची के साथ जो कुछ हुआ, किस जबान में वो ताकत है और किस कलम में वो ताकत है कि उसको बयान कर सके। हैवानियत की हद हो गई, दरिंदगी की हद हो गई, इंसान इस कदर भी गिरता है क्या? कुरान के इस बयान में कितनी सदाकत है, उलाइका कल अनआमी बलहुम मज़ल, उलाइका कल अनआमी बलहुम मज़ल। इंसान जब गिरता है उन पस्तियों में जाता है जहां जानवर भी उसकी पस्ती पे शर्माए, जहां जानवर को भी शर्मा जाए उसकी जिल्लत पे, जानवरों से गया गुजरा यह इंसान। और अफसोस तो इस बात पर है, ऐसे मुजरिमों के हक में मुजाहरे किए जाएं, ऐसे मुजरिमों के हक में जिन्होंने 8 साल की इस मासूम बच्ची का रेप करके मर्डर किया, उनके हक में मुजाहरे किए जाएं। और उससे ज्यादा अफसोस की बात यह है, मुजाहरा करने वालों का ताल्लुक रूलिंग पार्टी से हो, मुजाहरा करने वालों का ताल्लुक रूलिंग पार्टी से हो, हुकूमत की सरपरस्ती उन्हें हासिल हो, खून के आंसू रोने की बात है। आज से 15 साल, 2015 में दिल्ली में जो निर्भया का जो केस हुआ था, सारा मुल्क सहम उठा, सारा मुल्क सहम उठा, एहतजाजात हुए, क्या कुछ हुआ, लेकिन बताओ सिलसिला रुकने को नहीं रुक रहा है। 8 साल की उस मजलूम बच्ची के साथ जो कुछ हुआ, उसके बाद आप अगर आप अखबार पढ़ते हो, देखते जाओ कितने वाकियात उसके बाद हो गए, यूपी में हो गया, फिर दूसरे स्टेट्स में हुआ, कितनी जगह हो रहा है। सवाल ये है ऐसा क्यों है? मुजरिम पकड़े जा रहे हैं, सजाएं दी जा रही हैं, पर ये रेप के वाकियात हैं कि रोकने को नहीं रोक रहे हैं। सबब क्या? याद रखो दो बुनियादी बातें हैं। एक तो ये है कि जब तक जिना के असबाब पे काबू नहीं पाया जाएगा, जिना को कभी रोकना नामुमकिन है। वो असबाब, वो हरकतें, वो इकदामात जो जिना का सबब बनते हैं, जब तक इन असबाब पे कंट्रोल नहीं किया जाएगा, इन असबाब पे काबू नहीं किया जाएगा, जिना को दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। हमें ताज्जुब होता है, एक तरफ जिना को जुर्म भी करार दें और दूसरी तरफ पूरे मुल्क में जिना का कल्चर फराहम किया जाए। आज क्या है, मुझे माफ कीजिए इस ताबीर पर, हम जो जी रहे हैं जिना के कल्चर में जी रहे हैं, जिना के कल्चर में जी रहे हैं। क्या है आज की तहजीब? स्कूलों में नन्हे बच्चों को सेक्स की तालीम दी जाती है, औरत आज बरहना हो चुकी है। बताओ औरत कहां नहीं आज? बरहना औरत, नंगी औरत, हया गई, हया गई,
غیرت کا جذبہ مرا. ان مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولى اذا لم تستحی فصنع معاشد. پچھلے پیغمبروں کی جو باتیں اس دنیا میں باقی رہ گئی ہیں, پچھلے پیغمبروں کی جو حدیثیں دنیا میں باقی رہ گئی ہیں, ان میں سے ایک حدیث یہ بھی کہ اگر تمہارے اندر شرم و حیا نہیں تو پھر جو چاہے کر گزرو. آج انسان کی شرم و حیا ختم ہوئی گندی فلموں کے ذریعے سے, عریانیت پھیلانے والی فلموں کے ذریعے سے. آج بتاؤ جتنی فلمیں نکلتی ہیں کیا سکھاتی ہیں فلمیں؟ فلمیں یہی تو سکھاتی ہیں ریپ کیسا کرنا چاہیے, لڑکی کو کیسے حاصل کرنا چاہیے, والدین سے اولاد کیسے باقی ہوتی ہے, جرائم سکھانے والی فلمیں. اور یہ فلمیں نئی نسلیں دیکھیں, جذبات کو بھڑکانے والی فلمیں, جذبات کو برانگیختہ کرنے والی فلمیں, جرائم کا طور طریقہ سکھانے والی فلمیں, گانے بجانوں کی تہذیب, کلبوں کا کلچر, بے حیائی کا کلچر. اس کلچر میں جینے کے بعد اور اس کلچر کی اجازت دینے کے بعد آپ چاہیں کہ ریپ نہ ہو, ریپ کے حادثات نہ ہو, دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. زنا ایک ایسی چیز ہے جب تک زنا کے قریب پہنچانے والے اسباب پہ قابو نہیں پایا جائے گا زنا کو روکنا ناممکن ہے. قرآن کی تعبیر دیکھو, ملاحظہ کرو. قرآن یہ نہیں کہتا زنا مت کرو, یہ نہیں کہتا. قرآن کیا بولتا معلوم؟ قرآن یہ نہیں کہتا زنا مت کرو, قرآن یہ کہتا ہے زنا کے قریب مت جاؤ. کیا تعبیر ہے؟ زنا مت کرو نہیں, زنا کے قریب مت جاؤ. اس لیے کہ زنا کے قریب ہو کے زنا سے بچنا ناممکن ہے. زنا کے قریب ہو کے زنا سے بچنا بہت مشکل, بہت مشکل ہے. اس لیے قرآن یہ کہتا ہے زنا کے قریب مت جاؤ. سورہ اسراء میں اللہ نے کہا ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشا. زنا کے قریب بھی مت جاؤ. قریب بھی مت جاؤ کا مطلب کیا ہے؟ اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو, اپنے کانوں کی حفاظت کرو, اپنے قدموں کی حفاظت کرو, اپنے فکر و خیال کی حفاظت کرو, اپنے خیالات کو پاک رکھو. یہ سب اگر ہوگا تو پھر زنا سے بچنا ممکن ہے. آنکھوں کو آزاد چھوڑا ہوا انسان ہر عورت کو دیکھ رہا ہے, ہر برائی کو دیکھ رہا ہے, ہر گندی فلم کو دیکھ رہا ہے. کانوں کو آزاد چھوڑے ہوئے ہر موسیقی کو سن رہا ہے, ہر میوزک کو سن رہا ہے, ہر گانے کو سن رہا ہے, جذبات کو بھڑکانے والے اشعار کو سن رہا ہے, اور ہر گندی مجلس میں شریک ہونے کے لیے قدم بڑھا رہا ہے, اجنبی عورتوں سے مسافے کر رہا ہے, اجنبی عورتوں کے ساتھ مل رہا ہے, بیٹھ رہا ہے, اٹھ رہا ہے. یہ زنا سے قریب ہونے کے بعد انسان سے کہو زنا سے بچ جاؤ ناممکن ہے. اس لیے قرآن نے کہا ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشا. زنا کے قریب بھی مت جاؤ, یعنی اپنی آنکھ کی حفاظت کرو, اپنے کان کی حفاظت کرو, کوئی غلط بات نہ سنو, موسیقی نہ سنو, میوزک نہ سنو, گانے نہ سنو, اپنی آنکھ سے اجنبی عورتوں کو نہ دیکھو, اجنبی عورتوں سے مسافہ نہ کرو, اجنبی عورتوں کی مجلسوں میں نہ بیٹھو, اجنبی عورتوں کے ساتھ اختلاط کے ماحول میں نہ رہو, اجنبی عورتوں کے ساتھ خلوت اور تنہائی میں نہ رہو. ولا تقربوا الزنا. اس لیے حدیثوں میں کیا کہا گیا؟ زنا کے جو مقدمات کو بھی زنا کہا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فزین العینین النظر. آنکھ جب کسی اجنبی عورت کو دیکھتی ہے تو وہ آنکھ زنا کر رہی ہے. والاذنان زناهما الاستماع. اگر کان کسی اجنبی عورت کی بات کو, اس کی آواز کو سن کے مزے لے رہا ہے تو کان زنا کر رہا ہے. کان اگر موسیقی اور گانے سن کے مزہ لے رہا ہے تو کان زنا کر رہا ہے. واللسان زناه المنطق. اور اگر زبان جب گندے اشعار گاتی ہے یا کسی اجنبی لڑکی سے محبت کی باتیں کرتی ہیں تو وہ زبان زنا کر رہی ہے. کہا کہ والفم زنا والقبل. کوئی کسی کا بوسہ لے رہا ہے تو اس کے ہونٹ زنا کر رہا ہے. والرجلان زناهما المشي. اگر کوئی کسی لڑکی کی طرف کسی عورت کو دیکھنے کے لیے قدم بڑھا رہا ہے اس کے پیر زنا کر رہے ہیں. والیدان زناهما البچ. اور ہاتھ ہیں کسی اجنبی عورت کو چھو رہا ہے, پکڑ رہا ہے, اس کے ہاتھ زنا کر رہے ہیں. یاد رکھو جب تک ان اسباب پہ قابو, ان اسباب سے انسان خود کو نہیں بچائے گا, زنا کے ان مقدمات سے اپنے آپ کو جب تک بچائے گا نہیں زنا سے بچنا ناممکن ہے. آج افسوس ہے آج جو کلچر جس میں ہم جی رہے ہیں یہ زنا کا کلچر ہے. کوئی میگزین اٹھا لو, کوئی پرچہ اٹھا لو, کوئی نیوز پیپر اٹھا لو, بتاؤ عورت کی اوریاں تصویروں کے بغیر کون سا پیپر ہے؟ اور اس کلچر کے ساتھ چیلنج ہے. ریپ کے واقعات کو دنیا کی کوئی طاقت رکا نہیں سکتی جب تک یہ زنا کا کلچر عام رہے گا جسے قانون کی سرپرستی حاصل ہے. جب تک یہ کلچر عام رہے گا ریپ کے واقعات اس ملک میں نہیں پوری زمین میں کہیں بھی دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی. اور دوسری بات میرے بھائی, سزائیں. سوچو لوگ اسلام پہ اعتراض کرتے ہیں کیسی وحشیانہ سزا ہے. کیا سزا ہے؟ شریعت کہتی ہے کہ اگر شادی شدہ ہو اور زنا کرے پتھروں سے مار مار کے ختم کرو.
لوگ اعتراضات کرتے ہیں بیٹھ کر، کہا کہ کیسی وحشیانہ سزائیں، انسان کو پتھر سے مار مار کے ختم کرو. میرے بھائی یاد رکھو، سزا کا مقصد ہوتا ہے جرم کو روکنا. سزا حقیقت میں وہی سزا کہلاتی ہے جس کے اندر جرم کو روکنے کا دم ہو. سزا دی جا رہی ہو اور جرم ختم ہونا تو بڑی بات ہے، کم بھی نہیں ہو رہے ہو، اس سزا کو سزا نہیں کہتے، وہ بے معنی سزا ہے. اللہ انسان کی فطرت کو جاننے والا ہے، وہ جانتا ہے کہ انسان کی طبیعت میں زنا کا داعیہ کتنا قوی ہے، زنا کا داعیہ کتنا مضبوط ہے. انسان کی طرف، انسان کا دل جب نعوذ باللہ کسی پر آ جاتا ہے، اس کو پانے کے لیے انسان ہر چیز فیس کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. ضروری تھا کہ سزا ایسی سخت ہو. اللہ کی قسم، رجم کی سزا ایسی سزا ہے، ایک مرتبہ جو آنکھیں اس سزا کو دیکھ لیں گی، ایک مرتبہ جو آنکھیں اس سزا کو دیکھ لیں گی، زندگی میں کبھی انسان یہ برائی کرنے کی جسارت نہیں کرے گا، زندگی میں کبھی جسارت نہیں کرے گا. چھوٹی موٹی سزائیں انسان کہے گا چلو برائی کر لیں گے، سزا پا لیں گے. سزا پا کے آتا پھر برائی کرتا ہے. سزا اسے کہتے ہیں جو برائی کو روک سکے. اور یہی وجہ ہے، آپ تاریخ پڑھو، پورے عہد نبوت میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، پورے عہد نبوت میں زنا کے بس اکا دکا واقعات پیش آئے. آج ہمارے ملک کی کیا ہے، نابالغ بچیوں کا جو ریپ ہے، 7,200 سے 10,000 واقعات سالانہ، اور اگر کل واقعات جو ریپ کے ہیں 2014 کی رپورٹ، تقریباً 25,000 عورتوں کا ریپ ہوتا ہے سالانہ ہمارے ملک میں ایک سال میں. اور عہد نبوت میں پورے 23 سال میں ایک یا دو واقعے ملتے ہیں، تین واقعے ملتے ہیں جہاں زنا ہوا تھا. اور وہاں بھی ایسا ہے کہ غلطی ہو گئی اور اس کے بعد احساس ندامت نے ایسے جھنجوڑا، آ کر اپنے آپ کو آخرت سے پہلے دنیا ہی میں پاک کر لیا، سزا پا کر دنیا ہی میں پاک کر لیا. اور جہاں آج دیکھو سعودی عرب، جرائم کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں گے، پوری دنیا کے جتنے ممالک ہیں جرائم کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں گے، جرائم کی شرح اگر سب سے کم کہیں ہے تو سعودی عرب ہے. سعودی عرب میں ناموس کی حفاظت، آبرو کی حفاظت، عورتوں کی حفاظت، ریپ کے واقعات نہ ہونے کے برابر اگر کہیں ہیں، سب سے کم جو شرح ہے جرائم کی وہ سعودی عرب میں. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں شریعت کا قانون نافذ ہے ان سب مسائل میں. اسے یاد رہے، اللہ کا قانون ہی، اللہ کے قانون ہی میں یہ دم ہے کہ وہ ان جرائم کو روک سکتا ہے. انسانوں کے بنائے ہوئے قانون میں وہ دم نہیں ہے کہ وہ ان جرائم کی روک تھام کر سکیں. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج کل کیا کیا دیکھنے کو مل رہا ہے اور کیا کیا سننے کو مل رہا ہے. بڑے نازک ترین حالات سے ہم گزر رہے ہیں، ہماری نسلیں گزر رہی ہیں. ماں باپ کو چاہیے، سرپرستوں کو چاہیے، اپنے بچوں کی حفاظت کریں، بڑوں کی بھی، معصوموں کی بھی، ننھے بچوں کی بھی حفاظت کریں، اور گلیوں میں ادھر ادھر کھیلتا ہوا ایسے ہی آزاد نہ چھوڑ دیں کہ آج اس زمین پر انسانی بھیس میں بہت سارے درندے گھوم رہے ہیں. اپنے بچوں کو ان درندوں سے بچاؤ، ان کی درندگی سے بچاؤ، ان کی حیوانیت سے بچاؤ. رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو، آپ سب کو اللہ تعالی ہماری، آپ کی اور ہماری آنے والی نسلوں کی اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرمائے. ہماری جان کی، ہماری مال کی، ہماری عزت و آبرو کی، ہماری ناموس کی حفاظت فرمائے رب العالمین. ہمارے ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرمائے رب العالمین. حضرات، اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. ہر مہینے آپ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون دیتے ہیں، آج کا جندہ بھی ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 165 مریض ہیں جنہیں چار مینار ٹرسٹ بورڈ سے تعاون دیا جاتا ہے، 1.5 لاکھ ماہانہ اس کا خرچ ہے. آپ سے گزارش ہے کہ جاتے ہوئے اپنے ان مجبور بھائیوں کی مدد کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.